अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आपसे दरख्वास्त की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाज़िर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है दश्ते जनू, किस्त नंबर 2। शब्बीर दुर्रानी इस तरह बेहिसो हरकत हो गया था जैसे इस पर सख्ता तारी हो गया हो। वो पलक झपके बगैर नायला की तरफ देख रहा था। इसके चेहरे पर खौफ की गहरी धुंध और आंखों में वहशत थी। तब तुम बालाखिर इसके हलक से फंसी फंसी सी आवाज़ निकली और दोनों कोहनियाँ सोफे पर टिकाकर उठने की कोशिश करने लगा। आराम से पड़े रहो, नायला दुर्रानी के हलक से गराहट से निकली। इसके साथ ही इसने राइफल की नाली इसके सीने पर रखकर इसे हल्का सा झटका दिया। डर गए मुझे देखकर? वो इसके चेहरे पर नज़रें जमाते हुए बोली। तुमने तो मेरी मौत का सर्टिफिकेट भी हासिल कर लिया था, लेकिन तुम कागज़ के इस टुकड़े से फ़ायदा ना उठा सके, क्योंकि तुम्हारी घिनौनी साजिशों के जाल के फंदे टूट रहे थे। मेरी तरफ गौर से देखो, मैं कोई बदरूह नहीं हूँ, जिंदा हूँ, और अब तुम्हारे हिसाब का वक्त आ गया है। यकीन करो, मैं तुमसे अपनी एक एक तजलील का हिसाब लूँगी, और इसके बाद अगर तुमसे कुछ बचा तो तुम्हें कानून के हवाले कर दिया जाएगा, ताकि कानून तुमसे इन बेगुनाहों का हिसाब ले सके जो तुम्हारी होश और जुल्म व सितम का शिकार हो चुके हैं। तो उन लोगों को भी नहीं छोड़ा जिन्होंने तुम्हारी खातिर अपने हाथ बेगुनाहों के खून से रंगे। तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए उन्होंने कई कई लोगों को मौत के घाट उतार दिया, मगर जब इन्हें तहफ़्फ़ुज़ और पनाह की ज़रूरत महसूस हुई तो तुमने इन्हें भी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया। सूबा खान और मौजमदार के नाम तो मैं जानती हूँ, इसके अलावा और कितने होंगे जिनकी खिदमत का सिला तुमने मौत की सूरत में दिया था। दूसरों के बारे में मैं नहीं जानती, लेकिन मौजमदार का भाई तुमसे इंतकाम लेने के लिए यहाँ मौजूद है। वो अपने भाई के कत्ल का इंतकाम लेने के लिए एक लंबा सफ़र करके आया है। एक मर्तबा तुम इसे धोखा देकर भाग चुके हो, लेकिन अब वो धोखा नहीं खाएगा। देखो नायला, शब्बीर दुर्रानी एक बार फिर कोहनियों के बल पर किसी कदर ऊपर हो गया। जहाँ तक दूसरे लोगों का सवाल है तो इनमें से कोई भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दुनिया की कोई ताकत मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, लेकिन तुम। वो खामोश होकर इसकी तरफ देखने लगा। तुम्हारे और मेरे दरमियान जो कुछ भी हुआ वो हमारा ख़ानदानी मामला है। तुम मेरी कज़न हो। हमें अपने ख़ानदानी मामलात इस तरह दूसरों के सामने नहीं लाने चाहिए। पहले ही बहुत रुसवाई हो चुकी है। तुम अगर चाहो तो हमारे तमाम इख्तलाफात ख़त्म हो सकते हैं। हम मज़ीद रुसवाई से बच सकते हैं। क्या ये मुनासिब नहीं होगा कि हम मज़ीद तमाशा बनने के बजाय यहाँ से निकल चलें? तुम्हारे साथ जो ज़्यादती हुई मैं इसकी तलाफ़ी करूँगा। मेरी बात मान लो मेरी बहन। नायला ने एक ज़ोरदार कहका लगाया। मैं तुम्हारी बहन कैसे हो गई? वो इसके चेहरे पर नज़रें जमाते हुए बोली। एक तो मैं एक हसीन खिलौना हूँ जिससे तुम खेलना चाहते थे, लेकिन तुम्हारे हाथ ना आ सकी। मेरे माँ बाप की छोड़ी हुई करोड़ों की जायदाद तक पहुँचने का वो जीना थी जिसे तुम तय ना कर सके। होश और ज़बरदस्ती के रास्ते की वो चट्टान थी जिसे तुम सर ना कर सके। मैं तुम्हारे लिए और तो सब कुछ थी, लेकिन बहन कभी नहीं थी। नायला, नायला, शब्बीर दुर्रानी बोला, खून के रिश्ते कभी नहीं टूट सकते। तुम कल भी मेरी बहन थी और आज भी। बहन? नायला ने इसे घूरते हुए कहा। इसी बहन को चित करने के लिए तुमने पूरे ज़िला की पुलिस इसके पीछे लगा दी।
اسے قتل اور دیگر سنگین مقدمات میں پھنسانے کے لیے راشی پولیس افسروں کو تم نے لمبی لمبی رشوتیں دیں۔ شہر بھر کے غنڈے اور بدماش اپنی بہن کے پیچھے لگا دیے اور انہیں اس بات کی اجازت دے دی کہ میں جہاں بھی ملوں میری عزت پامال کر دی جائے اور میری لاش کسی ویرانے میں پھینک دی جائے۔ عجیب بے غیرت بھائی ہو کہ بہن کے سر سے دوپٹہ اتار لیا اور اسے سر عام برہنہ کرنے کی کوشش کرتے رہے، جسے مروانے کے لیے تم نے صوبہ خان جیسے بے غیرت اور بے ضمیر پولیس آفیسر کو 5 لاکھ روپے رشوت دیے۔ تم نے اپنی اس بہن کو ذلیل و رسوا کرنے اور مروانے کے لیے کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال نہیں کیے، اور اب تمہیں خون کے رشتے اور بہن کی محبت یاد آ گئی۔ میں تو سب کچھ بھول سکتی ہوں، لیکن ان لوگوں کو نہیں بھول سکتی جن کے گھر تم نے اجاڑے ہیں۔ میں کیسے بھول جاؤں ان سب لوگوں کو جن کے چہرے آج بھی میری نظروں کے سامنے گھوم رہے ہیں، جن کے جسم تم نے چھلنی کروا دیے تھے، جنہیں ان کے گھروں میں زندہ جلا دیا تھا۔ تمہارا تازہ ترین شکار وہ معصوم اور بے گناہ ہندو لڑکی تھی جو تمہاری ہوش کی بھینٹ چڑھ گئی۔ میں نے اس ہندو لڑکی کو نہیں دیکھا، لیکن مجھے معلوم ہے کہ وہ بہت معصوم ہوگی۔ نہیں شبیر درانی، تم اس قابل نہیں ہو کہ تمہیں معاف کیا جا سکے۔ تم انسان نہیں، درندے ہو، ایسے درندے جس کے منہ کو خون لگ چکا ہے اور کسی خونی درندے کو آزاد نہیں چھوڑا جا سکتا۔ تم جذبات سے مغلوب ہو رہی ہو نائلہ، شبیر درانی نے کہا۔ یہ رائفل ہٹا لو اور بیٹھ جاؤ، ہم اطمینان سے بیٹھ کر یہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ یقین کرو میں نے کبھی بھی تمہیں کوئی نقصان پہنچانے کے بارے میں سنجیدگی سے نہیں سوچا۔ میں تو تمہیں صرف مرعوب کرنا چاہتا تھا۔ قتل و غارت میں میرا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ یہ سب کچھ موجمدار کرتا رہا ہے، وہی کرتا رہا ہے، لیکن تمہارے حکم پر، نائلہ نے جواب دیا۔ اور جب تمہیں یہ خطرہ پیدا ہو گیا کہ وہ پکڑا جانے والا ہے اور تمہارے سارے راز فاش کر دے گا تو تم نے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ تم نے یہ بھی نہ سوچا کہ اس نے تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا تھا۔ تمہیں موجمدار جیسے لوگوں سے ہمدردی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کمی کاری لوگ ہوتے ہیں، اس لیے ہیں کہ مالکوں کی خدمت کرتے رہیں اور ان کے لیے جان دے دیں۔ وہ مالکوں سے زندگی بھر اس کا معاوضہ وصول کرتے رہتے ہیں۔ یہ بیچارے لوگ اسی لیے ہی ہوتے ہیں اور وقت آنے پر اپنے مالکوں کو بلیک میل کرنے سے بھی باز نہیں آتے۔ موجمدار بھی مجھے بلیک میل کرنا چاہتا تھا۔ اور صوبہ خان، نائلہ نے اسے گھورا، اس نے تو تمہیں بلیک میل کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ تم نہیں جانتی، وہ موجمدار سے بڑا حرام زادہ تھا، شبیر درانی نے کہا۔ میں نے اس سے صرف اتنا کہا تھا کہ تمہیں مجھ سے شادی پر آمادہ کرنے کی کوشش کرے، لیکن وہ تمہیں اپنی ملکیت سمجھ بیٹھا۔ وہ تمہاری جوانی اور حسن سے کچھ ناجائز فائدے اٹھانا چاہتا تھا۔ اس نے تمہیں اپنا ذاتی قیدی بنا لیا، لیکن جب تم اس کی قید سے بھاگ نکلی تو اس کے ظلم کی داستان کسی طرح سندھ پولیس کے IG تک پہنچ گئی۔ وہ بہت ظالم آدمی تھا، اس نے اپنے علاقے کے شریف لوگوں کا جینا حرام کر رکھا تھا۔ ڈاکوؤں سے اس کے تعلقات تھے، بہت سے لوگوں نے اس کے خلاف IG کو رپورٹیں بھیجی تھیں، صوبہ خان کو ملازمت سے معطل کر کے اس کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے۔ وہ چند روز تک ایک ڈاکو کو ڈیرے پر روپوش رہا، پھر میرے پاس آ گیا۔ وہ مجھے اور ماں جی کو بلیک میل کرنا چاہتا تھا۔ گڈ، نائلہ مسکرا دی۔ تم میرے سامنے کم از کم 2 آدمیوں کے قتل کا اعتراف تو کر چکے ہو۔ تم دلاور کو صوبہ خان کے قتل میں پھنسانے کی کوشش کر رہے تھے۔ تمہارے اس بیان سے دلاور کی پوزیشن تو واضح ہو گئی۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔
بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اگلی نئی قسط کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ. ہر دم کروں یاد تجھے دعاؤں میں، تو سدا خوش رہے محنت کی چھاؤں میں. عزت ہو تیری سب کی نگاہوں میں، کوئی غم نہ ملے تجھے زندگی کی راہوں میں.